الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد محترم حضرات بھائیوں بزرگوں دوستو یہ ایام جن سے ہم گزر رہے ہیں یہ ذی‌الحجہ کے ابتدائی ایام ہیں اور ان دنوں کو بہت مبارک اور مقدس قرار دیا گیا ہے اور ان دنوں کے اندر عبادت کرنا دوسرے تمام دنوں میں عبادت سے افضل قرار دیا گیا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دنوں میں عمل کرنا دوسرے دنوں میں عمل کے لحاظ سے اللہ کو سب سے زیادہ پسند اور سب سے زیادہ محبوب ہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیا جہاد بھی؟ یعنی دوسرے دنوں میں اگر کوئی آدمی جہاد کرتا ہے تو کیا وہ جہاد سے بھی افضل ان دنوں میں عبادت کرنا ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، دوسرے دنوں میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ افضل ہے کہ ان دنوں کے اندر کوئی عبادت اور نیکی کی جائے، الا ہے کہ کوئی آدمی اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلے اور جان اور مال سب کچھ اللہ کے لیے قربان کر دے اور شہید ہو جائے تو وہ البتہ سب سے زیادہ افضل ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ان ایام کے اندر عبادت کا مقام کتنا بلند اور بھاری ہے۔ عبادت کسی طرح کی بھی کی جائے سب کا سب افضل ہے۔ نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، اسی طریقے پر ذکر اذکار کرنا، تلاوت کلام اللہ کرنا، خیر خیرات کرنا، کوئی بھی عبادت ہو، کوئی بھی نیکی ہو، کوئی بھی طاعت بجا لائے، ان ایام کے اندر اس کا درجہ بہت ہی بلند اور بالا ہے اور اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہے۔ اس لیے ان ایام کے اندر بہت عبادت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ یہ مقام اور مرتبہ ہم سب کو مل جائے۔ اور پھر ان ایام کے اندر آخر میں قربانی جیسا مقدس عمل بھی کیا جاتا ہے۔ جب دسویں تاریخ آتی ہے تو دسویں تاریخ میں اللہ کے لیے قربانیاں کی جاتی ہیں۔ قربانی بھی اللہ کے نزدیک بہت ہی مقدس و پیارا عمل ہے۔ اللہ کے نام پر ایک انسان جانوروں کو قربان کر ڈالے۔ روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے سیدنا ابراہیم، سیدنا آدم علیہ السلام کے زمانے میں قربانی کا سلسلہ شروع ہوا۔ یعنی جب سے اللہ نے اس کائنات کو بنا کر اس کے اندر انسان کو بھیجا ہے، اسی دور سے قربانی کا بھی سلسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ آدم علیہ السلام سب سے پہلے انسان ہے، آدم علیہ السلام سب سے پہلے پیغمبر بھی، ان کی شریعت کے اندر بھی
اللہ کے نام پر قربانی دینے کا سلسلہ جاری کیا گیا تھا. اللہ نے قرآن کریم کے اندر ان کے دو بیٹوں کا ذکر کیا ہے جن کے درمیان میں ایک مسئلے میں اختلاف ہو گیا تھا. ایک بھائی غلط روش پہ چلنا چاہتا تھا اللہ کے حکم کو توڑ کر، اور دوسرا بھائی اللہ کے حکم کے مطابق چلنا چاہتا تھا. دونوں کے درمیان میں جب اختلاف ہوا تو دونوں نے کہا کہ ہم اس طرح کرتے ہیں کہ اللہ کے نام پر قربانی دیں گے، جس آدمی کی قربانی قبول ہو جائے سمجھا جائے گا کہ وہ حق پر ہے، اور جس کی قربانی قبول نہ ہو سمجھا جائے گا کہ اس کی قربانی اللہ کے ہاں قربانی قبول نہ ہوئی تو وہ آدمی حق پر بھی نہیں. دونوں کے درمیان میں بات طے ہو گئی. اور اس زمانے میں جو قربانی کا طریقہ تھا وہ اس طرح نہیں تھا جیسے اس وقت میں ہے. قربانی کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ ایک جگہ پر قربان گاہ بنی ہوتی تھی، لوگ وہاں پر لے جا کر اپنی قربانی کا جانور رکھ دیتے تھے، پھر اس کے بعد جس جانور کی قربانی اللہ کو مقبول ہوتی اللہ تعالیٰ آسمان سے ایک آگ بھیجتے، آگ آتی اور اس جانور کو جلا کے خاک کر دیتی. یہ اس بات کی علامت ہوتی کہ اس کا جانور قبول ہو گیا، اور جس جانور کو آگ نے آ کے نہیں جلایا اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ وہ اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہو. چنانچہ حابیل اور قابیل یہ دو بھائی تھے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دو بیٹے، انہوں نے لے جا کر قربان گاہ میں اپنا اپنا جانور چھوڑ دیا. اللہ تعالیٰ کی جانب سے آگ آئی اور حابیل کے جانور کو اس نے جلا دیا. اس کا مطلب یہ تھا کہ اللہ کے ہاں حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، لیکن قابیل کا جانور اسی طرح رہا. اس کا مطلب یہ تھا کہ اللہ کو قابیل کی قربانی مقبول نہیں. یہ ذکر قرآن کریم کے اندر آیا ہوا ہے اور یہ قصہ تفصیل کے ساتھ بھی آیا ہے، اس کے بعد بھی قصہ موجود ہے. میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس دور سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کا سلسلہ جاری کیا، حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے دنیا میں بھیجا اور سب سے پہلی شریعت ان کے اوپر نازل فرمائی، تو اسی شریعت کے اندر قربانی کے احکام نازل ہو گئے تھے اور وہیں سے قربانی کا سلسلہ جاری ہو گیا تھا. اب اس کے بعد رہا ہوگا اور دنوں میں اور لوگوں اور پیغمبروں کے زمانوں میں، پھر یہاں تک کہ زمانہ آتا ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا، تو پھر وہ واقعہ پیش آیا جس کو ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب کے ذریعے حکم دیا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر ڈالے. حضرت ابراہیم علیہ السلام خواب میں دیکھ رہے تھے کہ ان کو حکم دیا گیا ہے، یا خواب میں انہوں نے یہ دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہے ہیں. ہم کو یہ بھی معلوم ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے بڑھاپے میں پیدا ہوئے تھے، جوانی کے زمانے میں اولاد نہ ہوئی، پھر آگے بڑھتے بڑھتے بڑھاپا آ گیا، اور ایک روایت میں ہے کہ 80 برس کے ہو گئے، اور ایک روایت کے اندر یہ ہے کہ وہ 120 برس کے ہو گئے. اس وقت اللہ سے انہوں نے دعا فرمائی، ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھے نیک صالح اولاد عطا فرما. اللہ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور پھر ان کی اولاد. فرشتہ آیا اور اس نے بشارت سنائی حضرت ہاجرہ کو کہ تم کو اولاد ہونے والی، تو ان کو ہنسی بھی آ گئی، حیرانی بھی ہو گئی، اور انہوں نے کہا کیا یہ بڑھاپے میں اور یہ بانج عورت کو بچہ ہو جائے گا؟ اللہ کے فرشتے نے کہا کہ ہاں، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں، اللہ تو جو چاہے کر سکتا ہے، بانج کو نا بانج بنا دے یہ اللہ کے اختیار میں،
بڑھاپے کے اندر اولاد عطا کر دے اللہ کے اختیار میں، بغیر باپ کے بیٹا پیدا کر دے اللہ کے اختیار میں، سب اللہ کے اختیار میں، تعجب کی کیا بات ہے. بہرحال اس کے بعد اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے. بڑھاپے کے دور میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کے اندر اولاد ہوئی. ابھی وہ شیر خوارگی کے عالم میں تھے. اللہ تعالیٰ کا ایک اور حکم سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر آتا ہے. اس میں ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی بیوی ہاجرہ کو اور اپنے بیٹے لخت جگر اسماعیل کو، ان دونوں کو لے جا کر مکہ مکرمہ کی وادیوں میں چھوڑ دیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام اس زمانے میں رہتے تھے فلسطین میں، ملک شام میں، جہاں بیت المقدس واقع ہے، وہ ان کی بود و باش تھی، وہاں پر رہتے سہتے تھے. وہیں پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں اولاد ہوئی، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے. اب ان کو حکم آتا ہے کہ آپ اس لخت جگر کو اور اپنی بیوی دونوں کو لے جا کر مکہ مکرمہ کی وادیوں میں چھوڑ دیں. ابراہیم علیہ السلام کبھی مکہ گئے نہیں تھے. اللہ کا فرشتہ آیا اور جانور بھی لے کے آیا اور کہنے لگا کہ اللہ کے حکم کے مطابق آپ اس کے اوپر سوار ہو جائے اور اپنی اولاد کو بھی اور اپنی بیوی کو بھی اس کے اوپر سوار کر دیں. چنانچہ ابراہیم علیہ السلام بیٹھ گئے، حضرت ہاجرہ بھی بیٹھ گئی، بچے کو گود میں لے لیا. اس کے بعد وہ جانور وہاں سے چلنا شروع ہوا. بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ براق تھا، یہ وہی براق تھا جو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے معراج کے وقت میں لایا گیا تھا. اس وقت وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے لایا گیا تھا. اب اس براق کے اوپر بیٹھ کر سواری جا رہی ہے بہت تیز رفتار، ایک علاقے سے دوسرے علاقے، دوسرے علاقے سے تیسرے علاقے، اس طرح علاقے طے کرتے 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 جا رہے ہیں. جب ایک کوئی علاقہ آتا ہے تو ابراہیم علیہ السلام جبریل سے پوچھتے ہیں، جبریل کیا اس علاقے میں ہم کو ٹھہرنا ہے؟ جبریل کہتے ہیں کہ نہیں، اور آگے جانا ہے. پھر کسی اور علاقے میں پہنچتے ہیں تو وہاں پر ابراہیم علیہ السلام پوچھتے ہیں، کیا یہاں پر ٹھہرنا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہاں بھی نہیں ٹھہرنا ہے. اس طرح چلتے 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 ملکوں کے ملک طے کرتے اور پار کرتے مکہ مکرمہ کی وادیوں میں پہنچ جاتے ہیں. اس وقت مکہ مکرمہ میں نہ کوئی انسان رہتا تھا، نہ وہاں پر کوئی عمارت موجود تھی، جنگل ہی جنگل، نہ وہاں پانی کا کوئی نظام تھا، نہ کوئی کنواں، نہ کوئی چشمہ، نہ کوئی اور ایسی چیز کہ وہاں کھانے اور پینے کے لیے کوئی کام آئے. بالکل بے آب و گیاہ میدان، بس پہاڑیاں پہاڑیاں پہاڑیاں، چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں، اور ان کے درمیان درمیان میں ببول کے درخت لگے ہوئے کانٹوں دار. اس کے سوا اس وادی کے اندر کچھ نہیں. یہاں تک کہ اس زمانے میں وہاں پر کعبۃ اللہ بھی موجود نہیں تھا بنا ہوا. البتہ کعبے کی جو جگہ ہے جہاں آج کعبۃ اللہ موجود ہے، اس کعبۃ اللہ کی جگہ کو اللہ نے ذرا اونچا بنا کے رکھا تھا، ابھارا ہوا تھا. جب سے اللہ نے اس دنیا کو بنایا تب سے وہ جگہ ذرا ابھری ہوئی تھی اور علاقوں کے اعتبار سے، اسی لیے تو اس کو کعبہ کہتے ہیں کہ کعبے کے معنی ہی ہے ابھری ہوئی چیز. جو چیز ابھری ہوئی ہو، ذرا بلند ہو گئی ہو، اس کو کہا جاتا ہے کعبہ. تو وہ ایک ابھری ہوئی جگہ تھی. وہاں پر حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جانور کو لے گئے براق کو، کعبے کے پاس جہاں صرف ابھری ہوئی جگہ تھی، اور وہاں پر کہا کہ یہاں آپ کو اترنا ہے اور ان کو اتارنا ہے. ابراہیم علیہ السلام اترے، اس کے بعد اپنے بیوی بچوں کو اتارا. حضرت ہاجرہ تنہا بچے کے ساتھ
وہاں پر ان کو چھوڑ کر وہ واپسی کے ارادے سے نکل لے لیں گے. اسے کہ اللہ کا حکم ان کو یہ تھا کہ اپنے بیوی بچوں کو وہاں چھوڑ دینا ہے. یہ حکم نہیں تھا کہ بیوی بچوں کے ساتھ وہاں آپ کو رہنا ہے. دونوں میں بہت فرق. بیوی بچوں کے ساتھ رہنے کا حکم نہیں تھا بلکہ حکم یہ تھا کہ آپ اپنے بیوی بچوں کو وہاں اتار آئیں. چنانچہ ان کو اتار دیا. اس کے بعد واپسی کے ارادے سے نکلنے لگے تو حضرت حاجرہ علیہ الصلات والسلام نے عرض کیا ابراہیم علیہ الصلات والسلام سے کہ اے ابراہیم آپ ہمیں یہاں کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ نہ کوئی انسان نہ کوئی چیز نہ کھانے پینے کا کوئی سامان, ایسے بے آب و گیا میدان میں جنگل میں آپ ہم کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ الصلات والسلام نے اللہ کے حکم سے ان کے لیے کچھ کھانے پینے کا ساز و سامان دے دیا تھا, ایک مشکیزے میں پانی دے دیا تھا اور کچھ ستو یا اس طرح کی کوئی چیز بنا کے لائے تھے, وہ ان کے حوالے کر کے جانے لگے تھے. تو حضرت حاجرہ نے عرض کیا کہ آپ ہم کو یہاں چھوڑ کے کہاں جا رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے پہلے تو کوئی جواب نہیں دیا. انہوں نے دوبارہ پوچھا تب بھی کوئی جواب نہ دیا. تیسری دفعہ پوچھا اور حضرت حاجرہ نے اسی کے ساتھ یہ بھی کہا شاید اللہ کا آپ کو یہی حکم ہے, اس لیے کہ حضرت حاجرہ جانتی تھی کہ اللہ کے پیغمبر ہیں, کوئی کام اللہ کا پیغمبر اللہ کے حکم کے خلاف نہیں کیا کرتا. وہ کھاتا ہو, وہ پیتا ہو, وہ سوتا ہو, وہ بیوی بچے کرتا ہو, وہ کہیں جاتا اور آتا ہو یا اور کوئی بھی کام کرتا ہو, ہر کام اللہ کے حکم کے مطابق کرتا ہے اللہ کا پیغمبر. اس لیے حضرت حاجرہ نے تیسری دفعہ عرض کیا کہ شاید اللہ کا آپ کو یہی حکم ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہاں ہاں مجھے اللہ کا یہی حکم ہے کہ میں یہاں تم کو چھوڑ کے چلا جاؤں. اس وقت بخاری شریف کی روایت میں آتا ہے کہ حضرت حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر یہ الفاظ جاری ہو گئے جب ابراہیم نے کہا کہ ہاں میں اللہ کے حکم سے تم کو چھوڑ کے جا رہا ہوں, تو حضرت حاجرہ کہنے لگی آپ جائیے اذن لا یزیعنا, پھر تو اللہ ہمیں ہرگز ضائع نہیں کرے گا. جس اللہ کے حکم پر آپ ہم کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, اللہ کے حکم کے مطابق آپ ہم کو یہاں پر ٹھکانہ دے رہے ہیں, کیا وہ اللہ ہم کو ضائع کر دے گا؟ آپ تشریف لے جائیں, اطمینان سے تشریف لے جائیں, اللہ ہم کو ضائع ہونے نہیں دے گا. اذن لا یزیعنا. اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مکے کی وادیوں سے نکلتے ہوئے ذرا باہر ہوئے اور دور جا کر پلٹ کر دیکھنے لگے مکے کی اس وادی کو, اور پھر انہوں نے وہیں کھڑے کھڑے اللہ سے دعا مانگی. دعا میں انہوں نے کہا رب اجعل ھذا بلدا آمنا, اے اللہ اس شہر کو بلد امن بنا دیجئے, یعنی امن والا شہر بنا دیجئے, یہاں پر امن ہو, یہاں پر سلامتی ہو, یہاں پر فتنہ و فساد نہ ہو, یہاں پر کوئی جو آئے الٹی سیدھی بات نہ ہو, اس کو امن کا شہر بنا دیجئے. اور اسی کے ساتھ انہوں نے دعا کی کہ جو لوگ یہاں پر رہنے والے ہیں وارزق اہلہ من الثمرات, ان کو ہر قسم کا میوہ, ہر قسم کا پھل اور ہر قسم کی ضرورت کی چیز ان کو کھلائیے اور اس کا انتظام کر دیجیے. یہ دو دعائیں کی انہوں نے, ایک دعا امن و سلامتی کی. اسی کے اندر یہ بھی پوشیدہ ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ اس کو بلد امن بنا دیجیے, تو اس دعا کے اندر یہ بھی شامل ہے کہ اللہ آج یہ وادی بے آب و گیا ہے, آپ اس کو شہر میں تبدیل کر دیجئے. یہ ایک بہت بڑی آبادی کا علاقہ ہو, بہترین شہر بن جائے, اور وہ شہر بھی عام شہروں کی طرح نہیں بلکہ امن والا شہر بنا دیجئے.
اور دوسری دعا یہ کی کہ جو یہاں رہنے والے ہیں ان کے لیے ہر قسم کا پھل اور میوہ، ہر قسم کی ضرورت کی چیز مل جایا کرے. یہ دعائیں کرنے کے بعد وہاں سے نکل گئے. یہاں پر حضرت حاجرہ علیہ السلام اپنے لخت جگر کے ساتھ تنے تنہا زندگی گزارنا شروع کر دیتی. جو کھانے پینے کا ساز و سامان تھا اس کو استعمال کر دی، اور اللہ کی طرف سے چھاتیوں میں جو دودھ آتا وہ اپنے لخت جگر اسماعیل کو پلا دیتی. اس طریقے پر کچھ کھا لیتی، پی لیتی، اور بچے کو دودھ پلا دیتی، اور اللہ کی عبادت کرتے ہوئے وہاں پر رہنے لگی. جو ساز و سامان کھانے پینے کا تھا وہ چند دنوں تک کے لیے لایا گیا تھا، 8 دن کا تھا یا 15-20 دن کا تھا یا 1 مہینے کا تھا، بہرحال جب تک وہ تھا وہ کھاتی رہی اور پیتی رہی. اور جب وہ ساز و سامان کھانے پینے کا ختم ہو گیا تو اب فاقہ شروع ہو گیا، فاقے پر فاقہ، فاقے پر فاقہ. اس پورے علاقے کے اندر کہیں بھی نام و نشان کسی پھل کا، کسی درخت کا، پانی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا. یہاں تک کہ جب فقر و فاقہ بڑھتا گیا تو چھاتیوں میں آنے والا دودھ بھی بند ہو گیا. جب دودھ بند ہو گیا تو بچے کے لیے کھلانے اور پلانے کی بھی کوئی چیز نہیں تھی. اب بچہ تڑپتا تھا، روتا تھا، زور زور سے چیختا تھا، ماں کو بڑا رحم آنے لگا. تو ایک دن کا واقعہ یہ ہوا کہ حضرت حاجرہ علیہ السلام یہ دیکھنے کے لیے کہ کوئی آدمی کہیں دور دور نظر پڑ جائے، کوئی قافلہ آ رہا ہو، کوئی قافلہ جا رہا ہو، کوئی آدمی آ رہا ہو، کوئی آدمی جا رہا ہو، کہیں میری نگاہ پڑ جائے، اس کے پاس جا کے تھوڑا پانی مانگ لو یا کھانے کا کوئی ساز و سامان مانگ لو. اس کے لیے انہوں نے مکے کے اندر کعبے کے قریب میں جو دو پہاڑیاں ہیں جن کو صفا اور مروہ کی پہاڑی کہا جاتا ہے، صفا اور مروہ کی پہاڑی پہ چڑھ چڑھ کے لوگوں کو دیکھنے لگے. کوئی دور دور تک بھی نظر آ جائے تو میں دوڑی ہوئی جاؤں اور اس سے پانی مانگ کے لے آؤں. پہلے انہوں نے صفا پہاڑی کے اوپر چڑھا، وہاں کھڑے ہو کے دیکھا، اور پھر اس کے بعد وہاں سے اتر کر جو بیچ والا حصہ ہے اس میں چلتے ہوئے آئیں، اور بیچ میں تھوڑی سی جگہ دوڑ دوڑ کے جلدی سے اس کو پورا کیا، اور پھر مربع کی پہاڑی پر چڑھ گئی اور وہاں پر چڑھ کے دیکھا، اور پھر وہاں بھی کوئی نظر نہ آیا تو پھر وہاں سے اتر کر نیچے آئیں، اور جہاں بچہ موجود تھا وہاں پر ایک نظر بچے پر ڈالنے کے بعد دوسری پہاڑی پر چڑھ گئی. کبھی ادھر، کبھی ادھر، کبھی ادھر، کبھی ادھر چڑھتی تھی، اترتی تھی. یہ دراصل ایک اضطرابی حالت تھی، پریشانی کی کیفیت تھی. بچے کی خاطر کہ کوئی انسان نظر آ جائے اور پانی اس سے دستیاب ہو جائے، اس کے لیے پہاڑیوں پر چڑھ چڑھ کے دیکھنے لگی تھی. اللہ تعالیٰ کو ان کی ادا اتنی پسند آئی کہ کسی کا حج اور عمرہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے چکر نہ لگا لے. اس کے لگائے بغیر نہ عمرہ ہو سکتا ہے نہ حج ہو سکتا ہے. حج کے اندر یہ واجب ہے، اسی طریقے پر عمرے کے اندر بھی ضروری ہے کہ صفا اور مروہ کی پہاڑی پر چڑھے. بہرحال یہ واقعہ پیش آیا، پہلے تو چڑھی تھی صفا پر، اور پھر آئی تھی مروہ پر، پھر وہاں سے گئی تھی صفا پر. اس طریقے پر یہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، یہ 7 چکر ہو گئے. جب 7واں چکر مروہ پہ لگانے کے بعد صفا کی طرف دوڑی ہوئی آ رہی تھی تو عجیب منظر دیکھا کہ جہاں پر بچہ پڑا ہوا تھا اور پیر مار رہا تھا، اسی کے پیروں کے نیچے سے ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی چشمہ جاری ہو گیا. حیرت انگیز بات تھی، ادھر ادھر اوپر تو کچھ نظر نہ آیا، لیکن جب بچے کے پاس آئی تو پیروں کے پاس سے پانی نکلتا ہوا دکھائی دیا.
انہوں نے فوراً بچے کو ہٹایا, دیکھا کہ کیا ہے یہاں, دیکھا تو ایک چشمہ جاری ہوتا نظر آ رہا ہے. بچے کو ہٹانے کے بعد وہ چشمہ بہت تیز رفتاری کے ساتھ میں بڑھنے لگا اور بہت زور زور سے اندر سے پانی آنے لگا, اور اتنا زور سے آیا پہلے تو انہوں نے جلدی سے وہ پانی خود پی لیا اور بچے کے حلق میں بھی کچھ قطرے ٹپکا دیے تاکہ بچے کا رونا بند ہو جائے اور اسے تسلی ہو جائے. پھر دیکھا کہ وہ پانی بڑھتا جا رہا ہے تو انہوں نے اس کے اوپر ایک باڑھ لگا دی. ادھر ادھر سے مٹی وٹی ادھر کچھ کرنے کے بعد اس کو باڑھ لگا دی, اور ان کی زبان مبارک پر بلا اختیار یہ الفاظ جاری ہو گئے تھے پانی سے خطاب کرتے ہوئے, زم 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 زم, ارے پانی ٹھہر جا ٹھہر جا ٹھہر جا, کہاں جا رہا ہے؟ اس لیے کہ وہ پانی پھیلتا جا رہا تھا. حدیث میں آتا ہے بخاری شریف کی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر حضرت حاجرہ نے اسے باڑھ نہ لگائی ہوتی اور اسے زمزم کہہ کے نہ روکا ہوتا تو وہ پانی پوری دنیا میں پھیل جاتا, لیکن اللہ کو منظور یہ تھا کہ اسے وہیں تک محدود رکھے. اسے کہ اگر پوری دنیا میں آ جاتا تو پھر اس کی قدر کون کرتا؟ یہ پانی تو بڑا باعظمت پانی ہے, بڑا مقدس پانی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا آسمانوں سے تعلق ہے, اللہ نے اس کو وہاں سے بھیجا ہے. اب آپ کہیں گے کہ ہمیں تو نظر نہیں آتا, ہماری نگاہوں میں صرف نیچے نیچے سے ہے, اوپر سے آتا ہوا کہیں دکھائی نہیں دیتا. بھائیو ہر چیز آپ کو اور مجھے دکھائی دینا ضروری نہیں, خود تو آپ نے اپنے آپ کو اب تک نہیں دیکھا. اگر میں آپ سے کہوں آپ نے اپنے آپ کو دیکھا, آپ کہیں گے ہاں میں نے آئینے میں کھڑے ہو کے اپنے آپ کو بہت دفعہ دیکھا. نہیں, آپ نے اپنی ناک دیکھی ہے, آپ نے اپنا چہرہ دیکھا ہے, آپ نے اپنی باڈی دیکھی ہے, آپ نے اپنے بال دیکھے ہیں, آپ نے اپنی کھال دیکھی ہے, آپ نے اپنے آپ کو اب تک نہیں دیکھا. وہ آپ جو ہیں وہ تو روح کا نام ہے. انسان اپنی روح کو دیکھے بغیر اس دنیا کے اندر زندگی کر رہا ہے, تو ہم نے اپنے آپ کو بھی نہیں دیکھا. اگر ہمیں یہ نظر نہ آئے کہ زمزم کا پانی کنیکٹ ہے اصل میں اوپر آسمانوں سے, وہاں کی نہر سے اللہ نے اس کا چشمہ دنیا کے اندر جاری کیا, تو اگر ہمیں نظر نہ آئے تو ہمیں تعجب نہیں ہونا چاہیے. بہت سی چیزیں نظر نہیں آتی لیکن دنیا کے اندر بھی ہوتی ہے, اس لیے ہمیں ماننا چاہیے. جب وہ بول رہے ہیں جنہوں نے دیکھا ہے, وہ بول رہے ہیں جو عالم ارواح کو جانتے ہیں, وہ بول رہے ہیں جو عالم غیب کو جانتے ہیں یعنی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام, تو اگر ہم کو نظر نہ آئے تو ان کی بات پر یقین کرنا چاہیے. اسی کا نام ایمان ہے. دیکھ کر ماننے کا نام ایمان نہیں ہے, ایمان نام ہے نبی کی بات پر بھروسہ اور اعتماد کرتے ہوئے اس کی بات کو من و ان بلا چو چرا یقین کے ساتھ قبول کر لینا. اگر آدمی دیکھ کر مانتا ہے اسے ایمان نہیں کہتے. مثلا ہم نے سورج کو دیکھا, سورج اب بھی موجود ہے, ہم بار بار سورج کو دیکھتے ہیں, روزانہ دیکھتے ہیں. اگر کوئی کہنے لگے آمنت بالشمس, میں سورج پر ایمان رکھتا ہوں, لوگ کہیں گے بڑا بے وقوف ہے, اس میں ایمان کی کیا بات ہے؟ ارے یہ تو آنکھوں سے دیکھ رہا ہے. آنکھوں سے دیکھی ہوئی چیز کو ماننا ایمان اسے نہیں بولتے. ایمان وہ ہے کہ آپ کی نگاہ وہاں نہ جائے, آپ کی عقل بھی وہاں نہ پہنچ پائے, آپ کے حواس کا وہاں آپ کی حواس کی رسائی بھی وہاں تک نہ ہو, لیکن نبی کے بولنے پر نبی کی خبر پر بھروسہ کرتے ہوئے آپ کہیں کہ میں مانتا ہوں. اس کا نام ہے ایمان. اسی کو ایمان بالغیب کہتے ہیں. ایمان بالغیب معتبر ہے, ایمان بالمشاہدہ کوئی چیز نہیں. ورنہ تو جتنے آج کافر ہیں نا, جو کہتے ہم جنت کو نہیں مانتے, ہم دوزخ کو نہیں مانتے,
ہم آخرت کو نہیں مانتے، ہم عذاب جواب ہم عذاب کو نہیں مانتے، ہم ثواب کو نہیں مانتے۔ یہ جتنے کافر آج موجود ہیں، جب قیامت آئے گی تو قیامت کے آنے پر وہ اپنی آنکھوں سے قیامت کو دیکھ لیں گے۔ جب قیامت آ جائے گی تو وہاں پر جنت اور دوزخ بھی سامنے ہوگی۔ جب قیامت تاری ہو جائے گی، عذاب و ثواب بھی اپنی آنکھوں سے سب لوگ دیکھ لیں گے۔ اگر وہاں کوئی کافر کہنے لگے اب میں مانتا ہوں، اب میں مانتا ہوں، تو کیا اس کا ایمان معتبر ہے؟ جب انسان مرتا ہے تو بسا اوقات فرشتے بھی اسے نظر آنے لگتے، نیک آدمی کو جنت دکھائی جاتی ہے، برے آدمی کو جہنم دکھائی جاتی ہے۔ اسی لیے موت کے وقت کا ایمان معتبر نہیں۔ ایمان تو وہ معتبر ہے جو موت سے پہلے آدمی لائے۔ اب موت آ رہی ہے، فرشتے دکھائی دے رہے ہیں، اب آدمی فرشتوں کو دیکھ کر کے اب میں مانتا ہوں، اب میں مانتا ہوں، یہ ماننا کوئی ماننا نہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت سیدنا موسیٰ علی نبینا علیہ السلام جب فرعون کے پاس میں گئے تھے اور فرعون نے ان کی بات کو ٹھکرا دیا، بار بار ٹھکرایا، بار بار ٹھکرایا، یہاں تک کہ یہ واقعہ پیش آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے سمندر کے اندر غرق کر دیا تھا۔ جب سمندر میں وہ غرق ہونے لگا تب کہنے لگا، تب اسے جنت دوزخ فرشتے سب نظر آ رہے تھے، جبریل بھی وہاں آئے تھے اور اس کو ڈبو رہے تھے اندر۔ یہ سارا منظر جب نظر آ رہا تھا تو فرعون کی زبان سے نکل گیا تھا، آمنتو، میں ایمان لاتا ہوں اس اللہ پر جو موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا پیغمبر ہے، ہارون کا خدا ہے۔ اس وقت اس نے کہا کہ میں ایمان لاتا ہوں۔ اللہ نے کہا آل آنا املاتا ایمان، یہ آیت ہے۔ اللہ نے کہا آل آنا املاتا ہے ایمان، وقد اسیت قبل، اس سے پہلے تو نافرمانی کرتا رہا۔ معلوم ہوا دیکھا ہوا ایمان معتبر نہیں، نبی کی بات پر، خدا کی بات پر بھروسہ کر کے ماننے کا نام ایمان۔ بہرحال بتایا رہا تھا کہ وہاں پر چشمہ جاری ہو گیا، وہی ہے زمزم۔ یہ زمزم کے معنی کیا ہے؟ ٹھہر جا، ٹھہر جا۔ اس کا نام زمزم اس لیے پڑ گیا کہ حضرت حاجرہ نے اس وقت میں کہا تھا زمزم، اللہ کو ان کا لفظ بھی بہت پسند آیا، اس لیے اس چشمے کا نام، اس پانی کا نام زمزم کا کنواں، زمزم کا پانی یہ رکھ دیا گیا۔ بہرحال یہ سب کچھ ہوا، ہوتا رہا، اور پھر جب جائے حضرت اسماعیل کچھ بڑے ہوتے رہے اور وہاں کچھ آبادی بھی ہوتی رہی، کچھ قبیلے آ کے بسنے لگے۔ جب پانی آ گیا نا، پانی جب تک نہیں تھا ایک آدمی کا بسیرا وہاں نہیں ہوا۔ جب اللہ نے پانی کا چشمہ جاری کر دیا تو لوگ آئے ایک قبیلے کے دور سے، انہوں نے حضرت حاجرہ سے کہا آپ اگر اجازت دے تو ہم بھی یہاں رہ جائیں گے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے رہ جانا، لیکن کنواں میرا ہوگا، کنویں کی مالک میں رہوں گی، پانی تو دے دوں گی لیکن تمہارا اختیار نہیں ہوگا، پانی پر اختیار میرا ہوگا۔ انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے، ہم رہیں گے، کھا لیں گے، پی لیں گے، پانی لے لیں گے، مالک آپ ہو۔ بہرحال اس طرح سلسلہ چلتا رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کبھی مہینے میں، دو مہینے میں، تین مہینے میں تشریف لاتے تھے اور ان کو دیکھتے تھے، کچھ ساز و سامان دیتے تھے، چلے جاتے تھے۔ یہ سلسلہ جاری رہا یہاں تک کہ وہ بچہ جس کا نام اسماعیل ہے، جو بڑھاپے میں پیدا ہوا تھا، وہ بچہ 9, 10, 11 یا 12 برس کا ہوا۔ روایتیں الگ الگ ہیں، کسی روایت میں 9 برس کا، کسی میں 10 برس کا، کسی میں 11 اور 12 برس کا۔ بہرحال نابالغ بچہ۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے جب وہ اس عمر کو پہنچے، خواب کے اندر دکھایا گیا کہ آپ نے اس لخت جگر کو قربان کر دینا، وہ لخت جگر جو بڑھاپے میں پیدا ہوا، وہ لخت جگر جس کو جنگل میں رکھا گیا، وہ لخت جگر جس کے لیے یہ فاقے اور مصیبتیں پیش آئی، وہ لخت جگر جو ایسے بے آب و گیا میدان کے اندر رہ رہ کر پالا گیا،
اس لخت جگر کے بارے میں جب وہ ذرا سا بڑا ہو کر باپ کے ساتھ کام کاج کرنے کے قابل ہوتا ہے, اللہ کا حکم آتا ہے کہ اس بچے کو میرے نام پر ذبح کر دے. فلما بلغ معه السعي قال يا بني, اس میں الفاظ آئے فلما بلغ معه السعي, جب وہ بچہ اپنے باپ کے ساتھ کام دھام کرنے چلنے پھرنے اور کچھ کرنے کے قابل ہوا تب اللہ کا حکم آیا تھا. خواب کے اندر انہوں نے دیکھا کہ بچے کو وہ ذبح کر رہے ہیں یا ان کو کہاں جا رہا ہے کہ اپنے بچے کو قربان کرو. انہوں نے یہ دیکھا تھا 8 ذی الحجہ کی رات میں, 8 ذی الحجہ کی رات میں دیکھنے کے بعد صبح 8 ذی الحجہ کو اٹھ گئے. انہوں نے سوچا کہ شاید اللہ کا مقصود یہ ہے کہ جانوروں کی قربانی کروں, 100 اونٹ اللہ کے لیے قربان کروں. پھر رات میں سوئے 9 ذی الحجہ, تو پھر خواب کے اندر دیکھتے ہیں کہ حکم آ رہا ہے کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دو. پھر 9 ذی الحجہ کو صبح میں اٹھ کر اور جانور قربان کرتے ہیں 100 اونٹ, اور پھر جب شام ہوتی ہے ذی الحجہ کی رات میں سوتے ہیں تو پھر اللہ کا حکم آتا ہے اور خواب کے اندر کہا جاتا اپنے بیٹے کو ذبح کر. اب ان کو یقین آ گیا کہ بیٹے ہی کو قربان کرنا مقصود ہے, جانور کو قربان کرنا نہیں. لہذا انہوں نے صبح ہونے کے بعد اپنے لخت جگر سے کہا کہ ایک دعوت میں جانا ہے, چلو تیار ہو. ماں سے بھی کہہ دیا کہ بچے کو تیار کر دو, دعوت میں جانا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ جھوٹ کیوں کہا حضرت ابراہیم نے, ارے جھوٹ کہاں, اللہ کی دعوت میں جا رہے نا. اگر انسان کی دعوت میں جائے اور کہے دعوت میں جا رہا ہوں تو غلط نہیں, اللہ کی دعوت میں جائے تو غلط کیا ہے, سچ ہی تو کہاں. البتہ یہ ہے کہ آپ اور ہم دعوت کا مفہوم کچھ اور سمجھتے ہیں, ابراہیم علیہ السلام دعوت کا مفہوم کچھ اور سمجھتے ہیں. انہوں نے کہا دعوت میں جانا, تیاری کر لی اور چھری ایک تیز کر کے رکھ لی. اس کے بعد وہاں سے لے کر بچے کو چلے, مینا کے مقام کی طرف چلتے رہے. سب جنگلی جنگل, آج بھی جنگلی ہے وہ, وہاں پر چلنے لگے. اور جہاں آج کنکریاں ماری جاتی ہیں جن کو جمرات کہا جاتا ہے, وہاں سے ان کا گزر ہو رہا تھا. اس وقت وہاں شیطان بہکانے کے لیے آیا, بچے کو بہکانے کے لیے, ابراہیم علیہ السلام کو بہکانے کے لیے, کہ یہ کسی طرح اللہ کے اس حکم کو پورا نہ کر پا رہے. جب بہکانے کے لیے آیا ابراہیم علیہ السلام نے اور اسماعیل علیہ السلام نے شیطان کی طرف کنکریاں ماری. یہ مارنے کا کنکریاں, اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اس کو بھی اللہ نے حاجیوں کے لیے رکھ دیا. اب وہاں شیطان بیٹھا ہوا تو نہیں ہے, وہ مارتے ہی چلا گیا ہوگا, کہاں بیٹھا ہے اب, اب اتنے لوگ مار رہے ہیں تو کہاں بیٹھا رہے گا. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ بعض لوگ اتنے بڑے بڑے پتھرے لا کے مارتے ہیں اسے, بڑے بڑے پتھرے, اور بعض لوگ چپل بھی جوتا بھی مارتے ہیں جوش میں آ کے شیطان کو مارنا ہے. جی ہاں, بہت اچھی بات ہے کہ شیطان کو آپ مارے, لیکن یہاں رہتے ہوئے بھی ذرا چپل مارے اسے. لیکن یہاں تو شیطان کے ساتھ دوستی کر لیتے, وہ کہتا یہ کھاؤ وہ پیو وہ دیکھو وہ کرو الٹا کرو سیدھا کرو, وہاں ہم شیطان سے دوستی کر لیتے, وہاں جا کے جوتے مارتے. لیکن یاد رکھے جوتے مارنا سنت نہیں, وہ ادا اختیار کرو جو ادا ابراہیم نے برتی تھی. اللہ کو وہ ادا جتنی پسند ہے, آپ کا چپل اتنا پسند نہیں آئے گا. اللہ کو وہ ادا پسند ہے جو اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم نے, جو اللہ کے پیغمبر بننے والے حضرت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام نے کر کے دکھایا, اور پھر اس کے بعد ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. آپ نے کنکریاں ماری تھی, جوتے نہیں مارے تھے, یہی سنت ہے. اور بڑے پتھر مارنا نہیں ہے, کنکریاں مارنا ہے. آپ کی کنکری میں اللہ اکبر کہہ کے جب آپ مارتے ہیں پہاڑ سے زیادہ وزن آ جاتا ہے,
اس لیے کہ اس میں اللہ کا نام شامل ہوتا ہے. حکم یہ ہے کہ جب آپ مارو کنکریوں تو کہو اللہ اکبر, یہ کہہ کے مارنا ہے. اللہ کا نام لیتے ہی وہ چھوٹی سی کنکری کے اندر بڑی طاقت آ جاتی ہے. تو بہرحال وہ کنکری ہماری, اس کے بعد آگے بڑھ گئے اور ایک جگہ پر جا کر بچے سے کہا کہ بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے, میں تجھ کو ذبح کر رہا ہوں اللہ کے حکم سے, بتا کیا ہے تیرا ارادہ. فانظر ماذا ترا, ذرا دیکھنا کیا ارادہ ہے. بیٹا بھی باپ کا بیٹا تھا, ابراہیم کا بیٹا تھا, خانوادہ نبوت کا پروردہ بیٹا تھا. وہ بیٹا کہنے لگا افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, آپ کو جو حکم اللہ کا دیا گیا ہے آپ اس حکم کو پورا کر دیجئے, مجھے انشاءاللہ آپ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے, میں رتی برابر اللہ کے حکم سے جنبش نہیں کروں. اس کے بعد بیٹے نے کہا کہ ابا جی میری گزارش ہے, میرا کرتا نکال کے رکھ لیجئے, میری ماں کو دے دیجئے, میرے ذبح ہونے کے بعد میں کبھی ماں کو یاد آؤں تو یہ ماں اس کپڑے کو دیکھ کر تسلی پا لے. دوسری گزارش آپ سے یہ ہے کہ چھری کو اچھی طرح تیز کر کے میرے اوپر چلا ہے. اور تیسری بات یہ گزارش کی ہے کہ آپ بھی اپنے آنکھوں پر پٹی باندھ لیں اور مجھے الٹا لٹائے اور میری گردن کے اوپر چھری چلا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے کرتا نکالا, ایک طرف کو رکھ ڈالا, پھر اس کے بعد اپنے آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ لی, پھر اس کے بعد بچے کو ذرا الٹا کر کے لٹایا اور پھر چھری کو تیز کرنے کے بعد ان کی گردن پر چلانا شروع کر ڈالی اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے. بھائیوں قربانی یہ ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے دی تھی. قربانی اصل میں اپنے نفس کی قربانی ہے, اپنی خواہشات کی قربانی ہے, اپنے نفسیات کی قربانی ہے, اپنے اندرونی جو جذبات ہیں ان کی قربانی ہے. اصل قربانی تو یہ ہے جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر اللہ کے حکم کے مطابق اپنے بچے کو ذبح کرتے ہوئے پیش کر رہے تھے. جب انہوں نے چھری چلائی تو چھری کام کرنا چھوڑ دیتی ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام زور سے اسے پھینک دیتے ہیں کہ ارے چھری روزانہ کاٹتی ہے, آج اللہ کے حکم کے مطابق چلاتا ہوں, کاٹتی کیوں نہیں ہے. اللہ نے اس چھری کو زبان دے دی اور زبان اس نے کہا ابراہیم خلیل اللہ ایک طرف آپ ہے چھری چلانا چاہتے ہیں, ایک طرف آپ کا مالک ہے وہ مجھے کہتا ہے کہ کاٹنا نہیں ہے, میں آپ کی مانوں یا آپ کے پروردگار کی مانوں. یہ باتیں ہو رہی تھی اتنے میں جبریل امین علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور مینڈھا پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں بچے کو اٹھاؤ اور اس کی جگہ پر اس مینڈھے کو قربان کرو, یہ جنت کا مینڈا ہے, آپ اس کو قربان کر دیں گے تو گویا آپ کی قربانی پوری ہو جائے گی. جب وہ چھری چلا رہے تھے اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے کہ اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا, آپ نے اپنے خواب کو سچ کر دکھایا, جو آپ کو اللہ کا حکم تھا آپ نے اسے پورا کر دیا, آپ نے تو کاٹنے کا جو کرنا تھا وہ تو کر دیا, اس کے بعد چھری سے کٹوانا کہ نہ کٹنا کاٹنا وہ تو ہمارا کام تھا, آپ کا جتنا کام تھا وہ آپ نے پورا کر دیا. یہ ہے بھائیو قربانی. اس کے لیے ہم لوگ جانوروں کی قربانی, مینڈھا اس وقت ذبح کیا گیا تھا اسی کو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا, اسی کے مطابق یہ قربانی اس دور سے جاری ہوئی آج تک جاری ہے. جو آدمی بھی مالدار ہو جس کے اوپر صدق فطر واجب تھا اور اس نے صدق فطر دیا ہے اس آدمی کے اوپر قربانی کرنا بھی واجب ہوتا ہے. لہذا جو لوگ بھی قربانی کرتے ہیں ان جذبات کے ساتھ قربانی کرنے کی کوشش کریں. قربانی کا جو گوشت ہے وہ خود بھی کھا سکتے ہیں, تین حصے کرنا بہتر ہے, ایک حصہ اپنے لیے, ایک حصہ اپنے رشتہ داروں کے لیے, ایک حصہ غریبوں میں تقسیم کرنے کے لیے ہو یہ زیادہ بہتر ہے. باقی کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو اس میں کوئی مزائف ہے نہیں, یعنی اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ جو ہے برابر برابر حصے ہو,
اتنے کلو ادھر، اتنے کلو ادھر، اتنے کلو، وہ ہے دوسرا مسئلہ، وہ ہے جیسے قربانی کرتا ہے بڑے جانور کی کوئی آدمی، اس کے اندر سات آدمی شریک ہوتے ہیں، تو وہاں سات آدمیوں کا گوشت برابر برابر تقسیم کرنا چاہیے، اگر ایک طرف زیادہ ہو اور دوسری طرف کم گوشت دیا جائے وہ سود کے حکم میں ہو جاتا ہے، وہ بڑا کٹھن مسئلہ ہے، لیکن اپنا ہی پورا ہے گوشت، کسی کو تقسیم کرنے کا نہیں، تو ہم پورا بھی کھا سکتے ہیں، پورا بانٹ بھی سکتے ہیں، تین حصے کرے، برابر ہی نہ کرے تو بھی گنجائش ہے، یہ میں نے مسئلہ آپ کو بتا دیا۔ قربانی کے چمڑے جو ہوتے ہیں وہ عام طور پر مدارس کو دے دیے جاتے ہیں، یہاں جو لوگ قربانی کرتے ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ جامعہ اسلامیہ مسیح العلوم کے لیے آپ حضرات جیسے اپنی قربانی کے چمڑے یہاں پہنچاتے ہیں، اسی طرح اس مرتبہ بھی یہاں پہنچانے کی کوشش کرے، اس سے فائدہ اٹھا کر مدرسے کے لیے فائدہ ہو جائے گا۔ باقی اعلان ہے کہ ہمارے مدرسے سے کوئی طالب علم وغیرہ کہیں بھی جا کر وصول نہیں کریں گے، گزشتہ سال بھی اس کا اعلان کیا گیا تھا، یہاں بھی کچھ طلبہ یہاں تو رہیں گے لیکن چمڑے وصول کرنے کے لیے کوئی ہمارے مدرسے سے نہیں آئے گا، اگر آپ کسی اور مدرسے کو دینا چاہتے ہیں کوئی آئے ہیں تو دے دیں، اور آپ خود ہمارے مدرسے جامعہ اسلامیہ مسیح العلوم کو پہنچانا چاہتے ہیں تو براہ کرم یہاں پر پہنچا کر ثواب دارائن حاصل فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب